السلام علیکم، میں دانی ہوں پردیسی ڈولا تو یاد رکھو کافی پاکستان دے یوٹیوب چینل ہیں جنہیں ہوتے کوئی خواتین کو ایشو بڑھائی پین کوئی مردوں کو بڑھائی پین مطلب جی میں ڈی جی خان تھی یا ڈفرنٹ علاقے دے تو اگر یوٹیوب تک چلاوان ڈا آ گئے یا یوٹیوب چلینے پیو تو لمٹ چلاؤ انجے مطلب میسج خوجی یا آر جے مہویش ارج مہویش جڑے نا اوہی طرح نے ایس ایم ایس مطلب اچھا نہیں لگتا اساں ایک اپنے علاقے دی نمائندگی کرنے پہ انہوں اپنے کنٹری دی نمائندگی کرنے پہ انہوں جن سارے کافی انجے لوگ ہونن جڑے دے دے پہ انہوں جنہوں کو آلموسٹ اردو تو ساری کو سمجھ آتی ہے تو اپنا مقامی لوگوں کے اپنے ہی طرح کے ایشوز جڑے ہیں تو حل کرو یا مطلب سوشل میڈیا دے اوپر سٹینے پہ ہوں دے تو امیج خراب تھی دے تو کو اگر فیم حاصل نہیں ملتا پیا تو انہیں کچھ چاہیے پیو تا کچھ چاہیے پن خصوصی میرا ساری واسطے میسیج ہے رمضان کریم میں عبادت کرو اور اسپیشل مہویش واسطے میں مہویش آ دیے میں اپنے بچے واسطے سٹرگل کرے نا کیوں ہر بندہ اپنے بچے واسطے سٹرگل کرے نا پیا ہوں کوئی اپنے بھن بھراویں واسطے کوئی والدین واسطے یوٹیوب تے بھی بندہ لمٹ مطلب ڈریس پہنے یا مطلب سب لوگ دے دے پیا ہوں اصا ماڈل تو ہوں کہنا مطلب پاکستان کے سب کے پہلے اصا مسلمان ہوں کلمہ پڑھ دوں اور حدیث کو فالو کرے نو نماز پڑھ دوں اور مطلب عبادت کرے نو تو سب کو لمٹ ہر چیز بنانی چاہیے اور جو ہے نا اپنے بچے واسطے یا اپنی فیملی واسطے بھی تو سب دوجی کنٹری بھی موو کر سکتے ہو دوجی کنٹری دے وچ وانتے بھی تو سب دوجی کنٹری دے وچ وانتے بھی جو ہے نا محنت کر سکتے ہو جی ایسا بھی کرے نے پیو سارے لوگ محنت کرے نے پیو انہیں ہوں یہ مطلب نہیں کہ یوٹیوب دے اوپر ایسا مطلب عجیب طرح دی ویڈیو بناتے عجیب طرح دی یو کر کے اچھے طریقے نال بھی ویڈیو بنائی ویسی ہے مہویش بی بی ادے میری گل تو تسا ناراض بھی نہ تھی ہوئے کیونکہ تارے خلاف میں نہیں گل کرے نہیں پی اگر اسلام تے دین دے اوتے اگر اسا انوں تا ہر طرح دی ویڈیو بنائی بن سکتی ہے اچھے طریقے نال ہوندا ہے مطلب نہیں بچوں کو محنت بھی کر محنت صرف یوٹیوب تے محنت جاب بھی کر سکدو ہے نہیں کہ اسا ہائی کوالیفائڈ ہوں زیادہ پڑھے لکھے ہوں تے اسا جے رہنا پلیز اگر اپنا یوٹیوب روزی روٹی دا سرکل بنائی پیو تا اچھے طریقے نال بناؤ اے نہ ہوے ٹک ٹاک دی طرح یوٹیوب بھی پاکستان دے وچ بند تھی ونجے تھینک یو سو مچ دعائیں یاد رکھا ہے میں تاری ہوں پردیسی ڈول